अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। चीफ जस्टिस का कल का जो फैसला, वो मेरा ख्याल है कि तमाशा बन गया है हमारे लिए। पीछे आप तस्वीरें देख रहे हैं, ये वो 10 लोग हैं। जब पनामा का इशू बना था तो इंटरनेशनल मीडिया ने इन 10 लोगों की तस्वीरें जो है वो अखबारात में शाया हुई, और फिर इसमें आपके जो नवाज शरीफ साहब हैं उनकी भी तस्वीर है। अंदाज़ा लगाएं कि पूरी दुनिया को पता चल गया है कि ये बंदा जो है ये चोर है, मगर हमारे चीफ जस्टिस को नहीं पता चला, हमारी सुप्रीम कोर्ट को नहीं पता चला। क्या वजह है? आज इस पे बात करेंगे। नाअहल करार दे दिया, सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही नवाज शरीफ को नाअहल करार दिया था जब नवाज शरीफ शोर मचा रहा था कि मुझे क्यों निकाला। फिर इसके मतलब आप सबके इल्म में कि लंदन में क्या कुछ हुआ, हर जगह पे नवाज शरीफ के बारे में लोगों ने बताया कि ये किस तरह का बंदा है, और दौलत इनके पास कहाँ से आई, किसी के पास जवाब नहीं था। झूठ फरेब, इनकी वीडियो मौजूद है। फिर मरियम की एक वीडियो भी मौजूद है कि मेरे पास उन जजों की तस्वीरें हैं, उन जजों की वीडियो है। अगर वो कौम के सामने मैं ले आई तो फिर देखिएगा कि क्या होगा। और ये जो चीफ जस्टिस आपका है मौजूदा, इसने मेरा ख्याल है कि चंद दिन पहले एक बयान दिया था, 2-3 दिन पहले, कि जनाब एक मुजरम को हम किस तरह 5 साल के बाद दोबारा इक़्तिदार में ला सकते हैं या माफ़ी दे सकते हैं। उसका खुलासा ये था। उसके बाद इस बयान के बाद ऐसा क्या हुआ कि ये जनाब अपना फैसला बदलने में मजबूर हो गए। हुआ ये है कि जब इसने ये बयान दिया तो फिर इसको इसकी औकात याद कराई गई। तो इसको बताया गया कि तुम्हारी वीडियो हमारे पास है, और ये इस अकेले की वीडियो नहीं है, साथ और भी इसकी टीम के लोग हैं। जब नवाज शरीफ को निकाला गया था तो इसके बाद मुकम्मल तौर पर ये वीडियो का काम शुरू हुआ। आपने देखा आए दिन कभी किसी की वीडियो, कभी किसी की वीडियो, कभी किसी जज की वीडियो। और ये भी आपके इल्म में जैसे इमरान खान को सजा सुनाई थी, उसकी भी वीडियो बाद में सोशल मीडिया पे चलती थी, और फिर दोबारा वो किसी और ज़िम्मेदारी पर वहाँ पे लगा दिया गया, क्योंकि चोरों के अलावा इनको बंदा कोई नहीं मिलेगा। 2 नंबर लोग जो होंगे वो इसी तलाश में रहेंगे कि कोई 2 नंबर बंदा हमें मिले। वजह ये होती है, अगर खुद बंदा 2 नंबर हो तो उसको ये होता है कि अगर कोई 1 नंबर आ गया तो मेरा बेड़ा गर्क ना कर दे। तो बेहतर ये है कि ऐसा बंदा लेके आए, लेकिन जो इन्होंने बंदे अपने लेके आए हैं अदालतों में इस वक़्त, उसमें से बारी जो अक्सरियत है जजों की, उनकी वीडियो पहले बनाई गई, फिर वो चीफ जस्टिस बना, फिर वो अगर सेनेट का चेयरमैन बना या वो फिर कहीं पे भी पहुंचा, ये सारा कुछ अगर वो पहले बन गया तो गेस्ट हाउस में कैमरे लगा के फिर भी उनकी वीडियो बनाई गई, उनको शराब शबाब का इंतज़ाम पहले किया गया, महफिल सजाई गई, और महफिल के बाद जनाब ये सारा कुछ हुआ। और मरियम के इस बयान से मेरा ख्याल है कि आप सब इत्तेफाक करेंगे कि उसने कहा था कि मेरे पास ऐसी-ऐसी वीडियो जो मैंने पहले बताई। मरियम का वालिद जो है वो पहले बेनज़ीर की तस्वीरें फेंकता था नंगी, और बेटी जो है वो वीडियो बनाती थी। तरक्की तो करता है ना बंदा, किसी भी शोबे में हो, तस्वीरों से फिर वीडियो, फिर और भी चीज़ें आ जाती हैं। इस चीज़ में इन्होंने तरक्की की। अब आप कल से देख रहे कि शोर पड़ा हुआ है, और मैंने मेरा ख्याल है काफ़ी महीने पहले बता दिया था कि इमरान खान के मतलब कोई आपको अभी अच्छी खबर नहीं मिलने वाली। बड़े नजूमी बैठे होते हैं टीवी पे, बड़े बड़े कारोबार उनके चल रहे हैं, वो आके बताते हैं जनाब ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। आजकल भी एक खबर चल रही है, हमारे पास भी है जी, एक वफद अमेरिका का था, उसने इमरान खान के साथ मुलाकात की। देखिए मैं आपको बताऊं, मुलाकात का मकसद होता है कि दूसरी पार्टी को ब्लैकमेल करना। अगर उन्होंने मुलाकात की है तो नवाज शरीफ को जिस तरह वो कहेंगे वो करेगा, अगर वो नहीं करेगा तो फिर ये बताया जाता है कि हमारा राब्ता दूसरी पार्टी से भी है, और अगर आप इत्तेफाक नहीं करोगे हमारे बातों के साथ तो वो फिर हम दूसरा रास्ता निकाल लें। अब जनाब जो सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है वहाँ पे पाकिस्तान में, इंतखाबात तो इन्होंने करवाने हैं। बहुत से लोग कह रहे थे कि सेनेट से, अच्छा ये भी एक पत्ता खेला गया
کہ سینٹ سے بھی یہ بل منظور کروایا گیا، اور یہ بھی ایک اسی کا حصہ ہے جسے آپ بلیک میل بھی کہہ سکتے. سپریم کورٹ کو بلیک میل کیا گیا کہ آپ کے فیصلے کی کوئی اہمیت نہیں ہے، ہم نے ادھر سے پاس کروا لیا، ہم اگر چاہے تو الیکشن ملتوی کروا سکتے، ورنہ یہ فیصلے آپ کریں. اور دیکھیں اسی وقت فیصلے آنے شروع ہو گئے. کل کا وہی والا تماشا پھر بنا ہوا ہے، لوگوں نے سوشل میڈیا پہ ڈالا ہوا ہے، بال کلیم اللہ کے پاس، سمیع اللہ کے پاس، وہ والا چل رہا ہے. مقصد یہ ہے کہ یہ جو چوروں کا ٹولہ آیا ہوا ہے، ہوتا یہ ہے کہ ان میں کمی ہو جائے تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کے حالات بہتر ہو جائے، مگر جو ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ ان میں اضافہ ہو رہا ہے. چوروں کے ٹولے میں دن بہ دن اور بھی لوگ بڑھتے جا رہے ہیں، کافی اضافہ ہو رہا ہے، بڑی تیزی کے ساتھ ہو رہا ہے. ان کو پتہ ہے کہ منظوری جہاں سے آنی ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، وہ لوگ یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ جناب کس نے وزیر اعظم بننا اور کس کو ہم نے گورنمنٹ دینی ہے. جو ہمارے جوتے آ کے صحیح پالش کرے گا، اور میرا پالش سے اب آگے کام پہنچ جائے گا، جوتے چاٹے گا جو، اور جس کو ہم جوتے ماریں گے بھی، اور جوتے مارتے بھی ہیں. یہ آپ کو یہ نہیں کہ یہ نہیں مارتے، اگر کوئی ڈگی میں بیٹھ کے جاتا ہے تو اس کو پتا ہوتا ہے کہ اس کو جوتے بھی پڑنے. ابھی یہ نیب کے متعلق خبر چل رہی تھی کہ وہاں پہ خواتین جاتی ہیں تو وہ ان کی جو انویسٹیگیشن کرنے والے افیسر ہوتے ہیں وہ بھی اجتماعی زیادتی کر رہے ہیں. پتہ ہے کسی نے پوچھنا ہی نہیں ہے، ویڈیو وہ بھی بنا رہے ہیں. ان کو بھی شرم نہیں، کوئی حیا نہیں کہ گھر میں ہمارے بیٹیاں ہیں، بہنیں ہیں، ماں ہے. اگر کل کو یہ خبر چلے گی تو کیا، اب چل رہی ہے نا یہ خبریں بھی، مگر بغیرت جب ہو جاتا ہے انسان تو پھر کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی ٹینشن نہیں پھر لینے کی ضرورت. تو جناب یہ جو ویڈیو آڈیو کے ذریعے آپ فیصلے دیکھ رہے ہیں، ہو رہے ہیں، یہ ملک کو کہاں تک لے کے جائیں گے؟ میرا خیال ہے کہ ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کسی کو تھوڑی سی جگہ دے دیں نا بیٹھنے کی، وہ پھر آہستہ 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 آپ کو پتہ ہی ہے کیسے وہ جگہ بنا لیتا ہے، یا کھڑے ہونے کی دے دے بیٹھنے کی بنا لیتا ہے. تو جناب یہ ہوا ہے پاکستان میں کہ جس طرح ایک مثال بنی ہوئی ہے کہ جو جوتا ہوتا ہے وہ بڑھتا ہی جاتا ہے، جو ٹوٹ جاتا ہے جوتا. تو یہی حالات ہوتے ہیں کہ انسانی فطرت ہے، وہ ظلم اگر کرتا ہے تو اس کو اور مزہ آتا ہے، پھر اور ظلم بڑھاتا ہے. وہ بے ایمانی کرتا ہے، پھر وہ اور بے ایمانی کرتا ہے، بجائے اس کے کہ اپنی اصلاح کرے اس طرح توجہ نہیں دیتا. یہ ہے سب سے بڑا پاکستان کا مسئلہ. اصلاح کی طرف کوئی توجہ نہیں ہے کہ کوئی اصلاح کر لے. آپ انٹرنیشنل میڈیا کی باتوں میں نہیں آئیں گے، لوگ کہتے ہیں جی یہ میڈیا پہ یہ چل جائے گا، مگر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اس سے ان لوگوں کی کوئی، کیونکہ جب عوام جاہل ہے، عوام کو جب عقل موت ہی نہیں ہے جس طرح کہتا ہوں، تو میڈیا کی کیا حیثیت ہے، میڈیا کی کیا وہاں پہ اوقات ہے. پاکستان میں آپ جتنی مرضی کسی کے متعلق خبریں چھپاتے رہے، کسی نے ماننی اپنی غلطی. ایک بندہ نہیں آپ کو وہاں پہ ایسے ملے گا جو کہے گا میں غلط ہوں، سب کہیں گے ہم ٹھیک جا رہے ہیں. تو جناب یہ اب چیف جسٹس صاحب نے جو کل کا کام ڈال دیا کہ انہوں نے کہا جی جو بھی مجرم ہے وہ ہمیشہ کے لیے نااہل نہیں ہوتے، اور مجرموں کو بغیر تو ہمارا گزارا بھی نہیں نا جناب. ہمارے اوپر مجرم اگر حکومت کریں گے تو اسی سے پھر ظاہر ہے عوام کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں. شریف آدمی تو اس عوام کو کنٹرول بھی نہیں نہ کر سکتا. تو مجرموں کے ذریعے اب یہ عوام جو ہے کس طرح یہ کنٹرول ہوگی؟ جیسے ہی یہ لوگ انتخابات جیتیں گے پھر وہی رانا ثناء اللہ سامنے وزیر دفاع، یہی ٹیم آئے گی. 22-24 کروڑ میں سے ہمارے پاس کوئی بندہ نہیں ہے، اور چوروں ڈاکوؤں کے علاوہ ہمارے پاس کوئی ایسا شریف آدمی نہیں جو آ کے کوئی جج بن سکے، کوئی اور جگہ اس کو مل سکے. آپ کو نہیں ملے گا کیونکہ ہم نے لانا ہی نہیں کسی کو. 24 کروڑ عوام تو ایسے ہی ہے جیسے میں نے کئی دفعہ کہا کہ وہ مردہ ہے، وہ زندہ ہے ہی نہیں. اب جناب یہ جو کچھ کر رہے ہیں پاکستان میں، کیا پاکستان کے لوگ جو ہے اسے برداشت کریں گے؟ لوگ کہتے ہیں جی بعد میں یہ ہوگا وہ ہوگا. میرا نہیں خیال کہ قوم اس قابل ہے، بڑا مشکل کام ہے. جناب ابھی ایک پروگرام آ رہا ہے کہ انگلینڈ ایئرپورٹ پہ ایک بندے کو روکا گیا. کیوں روکا گیا، اس کے پاس کیا تھا؟ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام آپ دیکھتے رہیں.